बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल जनाब। तो क्या हो रहा है ज़िंदगानी में? अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ सब कुछ टिप टॉप और मज़े में चल रहा है और अल्लाह से उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी टिप टॉप मज़े में होंगे, अपने अपने घरों पर खुशबाश होंगे। तो जनाब आज बड़े ही मज़े का एक और टॉपिक लेकर आई हूँ और उस टॉपिक पे बात करना चाहूँगी आप लोगों से और उम्मीद है कि आप लोगों को सुनकर अच्छा भी लगेगा। और साथ साथ जो वीडियो आप देखेंगे तो आप नया नाज़ाबाद की सैर करेंगे। तो मैंने कहा चलें जनाब साथ साथ नया नाज़ाबाद भी घूमते हैं और मज़े मज़े की कुछ बातें भी अगर कर ली जाएं, कुछ टिप्स आपको बता दूं मैं, तो फिर क्या मज़ायका है। तो यहीं पे जनाब अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो जल्दी से लाइक कर दें और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो जनाब आज आपको खुश रहने के मैं जो है वो 6 फार्मूले बताऊंगी। तो फार्मूला नंबर 1 है कि शिकवे करना कम कर दीजिए। जी जनाब। तो जनाब ये जो शिकवे होते हैं ना, ये कभी कभी हम इंसानों से करते हैं और कभी कभी हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से भी करते हैं। अच्छा, रब्बुल इज़्ज़त से हम शिकवे कैसे करते हैं कि हमारे शिकवे ये होते हैं कि जी हमारे पास ये नहीं है, उसके पास वो है। किसी और की ज़िंदगी को देखकर अपनी ज़िंदगी को कमतर समझना और उस चीज़ों को लेकर अल्लाह ताला से शिकायत करना कि उसके पास तो फ़ला चीज़ है, मेरे पास ये नहीं है। उसके पास तो ब्रांडेड कपड़े हैं तो मेरे पास नहीं है। उसके पास बड़ी गाड़ी है तो मेरे पास गाड़ी नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हम जो सोचते हैं इससे हम अपने आप को भी परेशान करते हैं और हमें शिकवे और शिकायतों की इतनी गंदी आदत हो जाती है कि फिर ये शिकवे और शिकायत हम इंसानों से भी करने लग जाते हैं। तो यकीन माने जब ये शिकवे और शिकायत अल्लाह से तो आप कर लेते हैं तो मतलब उसके जवाब में आपको कभी भी कुछ ऐसा नहीं आता जो आपको तकलीफ़ दे या अल्लाह ताला आपको छोड़ दे। वो अपने बंदे को कभी नहीं छोड़ता है, चाहे आप उसकी नाफरमानी करें, चाहे आप उससे शिकवे करें, चाहे आप उसकी नाशुक्री करें, चाहे आप उसकी इबादत नहीं करें, लेकिन फिर भी वो अपने बंदे को नहीं छोड़ता। लेकिन अगर यही शिकवे शिकायत की आदत आप इंसानों के साथ करने लग जाते हैं ना, तो फिर इंसान आपसे दूर भागना शुरू हो जाते हैं। फिर इंसान आपसे उकताना शुरू हो जाता है। आपका हर रिश्ता आपसे बेजार रहने लगता है कि यार ये बंदा तो बस शिकवे ही करता रहता है, मैं तो कुछ भी कर लूँ इसको मैं खुश रख ही नहीं सकता। कभी भी ये इंसान खुश रह ही नहीं सकता। सोचना कम कर दें। जी हाँ, आपकी ज़िंदगी में क्या हर एक की ज़िंदगी में कोई ना कोई मसला होता है, कोई ना कोई मसाइल होते हैं। तो उसके हल के लिए जो है ना, इंसान जो है कोशिश ज़रूर करे। कोशिश ये नहीं कि कोशिश करना छोड़ दे, सोचना छोड़ दे। ओवर थिंकिंग, हर टाइम सोचना, परेशान रहना, ज़्यादा सोचें इंसान को जो है एंजाइटी और डिप्रेशन के अंदर मुब्तला कर देती हैं और इंसान सिर्फ परेशान ही रहता है, उलझनों में रहता है, उसकी परेशानी में इजाफ़ा होता रहता है, उसका मूड ख़राब रहता है ज़्यादा परेशान रहने से, ज़्यादा सोचने से। तो ज़्यादा जो ये सोचना है ना, ये आपको अंदर ही अंदर ख़त्म कर देता है। आपको जिस्मानी भी बहुत ज़्यादा जो है अज़ियत महसूस होती है, आपको बहुत सारी बीमारियां लाहक हो जाती हैं। तो प्लीज़ अपनी मसाइल के बारे में सोचना कम करें, मसाइल के हल के लिए कोशिशें करें, जद्दोजहद करें, अल्लाह से दुआएं करें और इंशाअल्लाह जो उसका जो हल है यानी उसके नताइज का जो हल है ना, उसके बारे में भी सोचना छोड़ दें, वो अल्लाह पे छोड़ दें। आप मेहनत करें, फल अल्लाह देगा। अब जैसे कि हम यूट्यूबर को ही ले लीजिए कि हम लोग अपनी वीडियो डालते हैं, व्यूज़ नहीं आते, तो मतलब अच्छा हमें रिस्पांस नहीं मिलता, तो हमें एक अजीब सी टेंशन हो जाती है कि यार व्यूज़ नहीं आए, यार लोगों के पास हमारी वीडियो नहीं गई। तो इन सारी टेंशन से बाहर निकल जाएं। आप सिर्फ मेहनत करें और अच्छे से जिस तरीके से एक वीडियो बनाई जाती है या एक व्लॉग बनाया जाता है तो उसको अच्छे से बनाएं और अच्छे से वॉइस ओवर करें, अच्छा सा थंबनेल लगाएं और बस आपने उसको अपलोड करना है और उसके नताइज का हल आप सिर्फ अल्लाह पे छोड़ दें कि आपने मेहनत की है तो इसका फल आपको अल्लाह ज़रूर देंगे। फार्मूला नंबर 3 जनाब ये है कि उतनी ही ज़िम्मेदारियाँ या उतने ही काम का बोझ अपने कंधे पर डालें जितनी आप में सकत है, जितनी आप में बर्दाश्त है, जितनी आप में हिम्मत है उसे करने की। अपने ऊपर एक्स्ट्रा बोझ डालने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल तरीके के साथ मुतमईन होकर आराम से आप अपनी सेहत को देखते हुए, अपने आप को देखते हुए उतना ही काम अपने सर पर लें जितना आप
سوچیں کہ آپ خوشی خوشی اور آرام کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ جیسے ایک ہاؤس وائف ہو گئی، اب اس کے کچن کے کام ہوتے ہیں تو سارے کام کو ایک ساتھ جو ہے آپ نہ نکال لیں۔ جیسے اگر ایک دن آپ کچن کی کلیننگ کر رہی ہیں تو بس آپ کچن کی ہی ڈیپ کلیننگ کریں، یہ نہیں کہ آپ پورے گھر کی اکٹھا ڈیپ کلیننگ کرنے بیٹھ گئی ہیں اور پورے گھر کو آپ نے پھیلا کے رکھ دیا ہے۔ اب آپ کے سر پہ بوجھ ہوگا اور سر درد ہوگا اور آپ پھر چڑچڑا کے بچوں کے اوپر غصہ کریں گی، اس کے علاوہ آپ کچھ نہیں کر سکتی۔ تو بس اتنی ہی ہمت کریں، اتنی ہی سکت اور اتنا ہی بوجھ اٹھائیں جتنا آپ اٹھا سکتی ہیں۔ تو ایک دن کے اندر اپنا ایک کام کریں کہ کچن کی ڈیپ کلیننگ بہت اچھے سے ایک دن آپ کر لیں، پھر دوسرے دن آپ نے بیڈ روم کی ڈیپ کلیننگ کر لی، تو اس طریقے سے آپ کا کام بھی آسان ہو جائے گا اور آپ کا موڈ جو ہے وہ خراب بھی نہیں ہوگا، اور خوشی خوشی اور کم وقت میں آپ بہت ہی آسانی کے ساتھ جو ہے اپنے کام کو سر انجام دے سکیں گی۔ فارمولا نمبر 4 یہ ہے جناب کہ اپنے لیے بھی وقت نکالنا ہے اور اپنے آپ کو بھی دیکھنا ہے۔ صرف یہ نہیں کہ آپ نے گھر کو دیکھا، بچوں کو دیکھا، شوہر کو دیکھا، آس پاس کے لوگوں کو، سب رشتوں کو، سب کچھ دیکھا۔ ایک ہاؤس وائف جو ہوتی ہے وہ کبھی کبھی اتنی مگن ہو جاتی ہے اپنے گھر کے اندر، اپنے بچوں کے اندر، اپنی سب چیزوں کے اندر کہ وہ اپنے آپ کو بھول جاتی ہے، اپنی ذات کو بھول جاتی ہے۔ تو ایسا بالکل بھی نہ کریں، اپنے آپ کو یاد رکھیں اور اپنے لیے وقت نکالیں۔ کبھی کبھی اپنی اسکن کیئر کر لیں، کبھی کبھی اپنا کوئی ہیئر ماسک بنا لیں، وہ آپ لگا لیں تاکہ آپ کے بال اچھے ہو سکیں، آپ کی اسکن اچھی ہو سکے۔ کبھی کبھی گھر کے اندر مینی پیڈی کر لیں، مطلب اپنے لیے وقت نکالنا سیکھیں۔ صرف یہ نہیں، آپ ہمیشہ اپنے عورتوں کو دیکھا ہوگا، ہاؤس وائف جو بھی ہوتی ہیں وہ یہی کہتی ہیں کہ جی ہمیں ہمارے لیے وقت ملتا ہی نہیں ہے۔ تو وقت ملتا نہیں ہے، وقت نکالا جاتا ہے۔ جب آپ ہر کام کے لیے اپنا وقت نکالتی ہیں، ایک اپنا شیڈیول بناتی ہیں، تو پھر آپ اپنے لیے کیوں نہیں وقت نکال سکتی؟ تو اپنے لیے بھی وقت نکالنا سیکھیں۔ تو فارمولا نمبر 5 یہ ہے جناب کہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو جو ہے نا وہ خوش رکھنا شروع کر دیں، یعنی خوشیاں بانٹنا شروع کر دیں۔ تو جو بھی آپ کے ارد گرد کے لوگوں کے اندر، سب سے پہلے تو جناب آپ کی اپنی فیملی آتی ہے، آپ کے اپنے بچے آتے ہیں، آپ کے شوہر اور آپ کے اپنے ان لاز ہیں، آپ کے پیرنٹس ہیں، بہن بھائی ہیں، یہ سب آتے ہیں۔ تو خوشیاں جو ہیں نا وہ بانٹنے سے ہمیشہ بڑھتی ہیں۔ آپ لوگوں کی خوشیوں کا باعث بنیں، آپ لوگوں کو خوشیاں بانٹیں۔ تو بدلہ مطلب بدلے کی امید آپ ان بندوں سے نہ رکھیں کہ بدلے میں وہ بھی آپ کو خوشی دیں گے، بالکل بھی نہ رکھیں۔ آپ صرف خوشیاں دینا سیکھیں۔ آپ یقین کریں، مطلب آپ کو اتنی خوشی ملے گی کہ آپ جس کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ کبھی کبھی ہوتا ہے نا کہ ہم بہت سی چیزیں اپنے لیے خریدتے ہیں، ہم شاپنگ کرتے ہیں اپنے لیے، لیکن کبھی کسی اور کے لیے کچھ خرید کے دیکھیں، کبھی کسی اور کی کسی خواہش کو پورا کر کے دیکھیں، تو یقین مانیں آپ کو اتنی خوشی ملے گی، اتنی خوشی ملے گی کہ جو آپ اپنی پسندیدہ چیز جو خریدتے ہیں نا، اس سے بھی آپ کو وہ خوشی اور اطمینان نہیں ملے گا جو خوشی آپ کسی اور کو دے کر جو ہے نا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ہمیشہ دوسروں کی خوشیوں کا باعث بنیں، دوسروں کا خیال رکھیں۔ فارمولا نمبر 6 ہے اپنی اصلاح کرنا۔ جی ہاں بالکل، اپنی اصلاح کرنا۔ آپ پورے معاشرے کو ٹھیک نہیں کر سکتے، آپ تمام لوگوں کو ٹھیک نہیں کر سکتے، آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو ٹھیک نہیں کر سکتے، لیکن آپ اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ آپ اپنی برائیوں کو ختم کر سکتے ہیں، اپنی اصلاح کر سکتے ہیں، لیکن عموماً یہی ہوتا ہے کہ ہمیں سامنے والے کی برائیاں بہت اچھے سے نظر آ رہی ہوتی ہیں، سامنے والوں کے کیڑے ہمیں بہت اچھے سے نظر آ رہے ہوتے ہیں، بٹ جو برائیاں ہمارے اندر ہوتی ہیں نا وہ ہمیں نظر نہیں آتی۔ تو یہی ہماری سب سے بڑی خرابی ہے، یہی ہماری وہ چیز ہے جو ہمیں خوش رہنے نہیں دیتی کہ ہم ہمیشہ دوسروں کے بارے میں برا سوچتے رہتے ہیں۔ اس نے یہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا، اس نے یوں کہہ دیا، اس نے یہ کہہ دیا، اور اپنے آپ کو ہم سمجھتے کہ جی ہم بہت اچھے ہیں، ہم کچھ غلط نہیں کرتے، ہم کسی کو برا نہیں کہتے، ہم کسی کے ساتھ غلط نہیں ہوتے۔ تو یہی سب سے بڑی خرابی ہے ہماری۔ ہمیں اپنی اصلاح کرنی ہے، اپنے اندر جو برائیاں ان کو نکال کے باہر پھینک دینا ہے، پازیٹیو سوچنا ہے، نیگیٹیوٹی کو اپنے اندر سے بالکل ختم کر دینا ہے۔ تو بس جب آپ ان سب چیزوں کو فالو کرنے لگیں گے، اپنی زندگی کے اندر ان تمام تر چیزوں کو لانے لگیں گے، یقین کریں آپ کی زندگی بہت خوشگوار بن جائے گی۔ اور آپ جب آپ خوش رہنا شروع کریں گے نا تو آپ کے ارد گرد آپ کے اپنے، آپ کے پرائے سب آپ سے خوش رہنے لگیں گے۔ آپ کا موڈ اچھا رہے گا تو آپ کے گھر کا ماحول اچھا رہے گا، آپ کے بچے آپ سے خوش رہیں گے، آپ بچوں کے ساتھ بہت اچھے سے، بہت پیار کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کر سکیں گے۔ تو ضرور آپ لوگ ان سب ٹپس کو فالو کیجیے گا اور مجھے صرف دعاؤں میں یاد رکھیے گا،
اور اگر ولاگ اچھا لگا ہے، اگر آپ کو نئے ناز آباد کی سیر اچھی لگی ہے اور آپ کو یہ ساری باتیں اچھی لگی ہیں تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ تو مجھے اجازت دیں نیکسٹ ولاگ تک کے لیے۔ تو جناب اپنا بہت خیال رکھیے گا، آسانیاں بانٹیے گا، لوگوں کی خوشیوں کا باعث بنیے گا۔ اللہ حافظ۔